الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي إليه مصائر الخلق وعواقب الأمر. نحمده على نعم فضله وامتنانه ونير لطفه وبرهانه. لم يولد سبحانه فيكون في العز مشاركا، ولم يلد فيكون مورثا هالكا، ولم يتقدمه وقت ولا زمان، ولم يتعاوره زيادة ولا نقصان. جلت عظمته، والصلاة والسلام على النبي الأمي العبد المؤيد الرسول المصدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. أما بعد، فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني سبحان الله وما أنا من المشركين. حضرات کے مسلسل عواطف اور توجہات کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے یہاں مسلسل رحمت فرمائی. آج بصیرت مومن کا عنوان پر آپ نوی تقریر سماعت فرما رہے ہیں. کل یہاں کی دسویں اور آخری تقریر ہوگی، بشرط حیات، بشرط توفیقات الہی، اور اگر اللہ نے چاہا
تو اس عمر کی کوشش کی جائے گی کہ آج اور کل کی تقریروں میں ہم کسی ایسی منزل پر پہنچ سکیں جہاں کم از کم عنوان آپ پر واضح ہو جائے. نعرہ جلال دیکھیے اس عنوان کی ترکیب یہ تھی کہ اس میں دو لفظ تھے, ایک بصیرت ایک مومن. عجیب بات یہ ہے کہ صدیوں سے مومن کی تعریف کی جا رہی ہے مگر آج تک اس تعریف کا کامل طور پر احاطہ نہیں ہو سکا, اس لیے کہ قلب مومن اتنا وسیع ہے کہ ارض و سما کی وسعت بھی اس کے سامنے کچھ نہیں ہے. پھر ایک عجیب بات یہ ہے کہ ایمان و مومن پر قرآن مجید میں جتنی مفصل گفتگو ہے اور تائید میں جتنی آیتیں پڑھی جا سکتی ہیں وہ آپ کو میں یقین دلاتا ہوں کہ باوجود اس کے ان میں سے اکثر آیتیں حافظے میں موجود ہیں مگر طوالت کلام اور طول فکر کی وجہ سے ہم نے اس بحث کو چھیڑا ہی نہیں کہ صحیح طور پر مومن کی تعریف ہو جائے. دوسرا لفظ صرف اسی پر گفتگو ہوتی رہی تاکہ آپ ایک نئی اصطلاح سے آگاہ ہو جائیں اور وہ بصیرت ہے, یعنی وہ بصیرت کہ جہاں دل بیدار ہو, جہاں دل روشن ہو, جہاں حواس ظاہری ہو, حواس باطنی پر کسی کی حکومت ہو, کوئی مطلوب حقیقی ہو, اس راہ پر دل آپ کو لے چلے اور اس مقام پر جاتے ہوئے آپ آنے واحد کے لیے یہ محسوس نہ کریں کہ کوئی زحمت زحمت ہے, کوئی تکلیف تکلیف ہے, کوئی مصیبت مصیبت ہے, بلکہ ہر زحمت و تکلیف و مصیبت کو آپ راحت و مسرت و خوشی جان کر منزل پہ منزل طے کرتے جائیں تاکہ آپ وہاں تک پہنچ جائیں جہاں دل بصیر دل آگاہ دل روشن نہ فقط حقیقت اشیاء کو دیکھے بلکہ اپنے آپ کو مولا کی بارگاہ میں پیش کر کے اپنے آپ کو مولا کا آئینہ بنا دے. یہی گفتگو تھی جو کل ہو رہی تھی کہ مرد حق باز آفرینت خیش را, حق کا بندہ مرد حق ایک حیات میں تجدید چاہتا ہے, حیات میں جدت چاہتا ہے, ایک زندگی تازہ چاہتا ہے, چاہتا ہے کہ کروٹ بدل کے یوں جیوں کہ دنیا میری زیست سے حیران ہو جائے. اور یہی وہ منزل ہے کہ اقبال میں کوئی انوکھا پن نہیں ہے, یہ سورہ نحل کی آیت ہے, من عمل صالحا من ذکر او انثى وهو مؤمن, جو عمل صالح کرے مرد ہو یا عورت اور وہ مومن ہو
فَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً، ہم اس کو حیات طیبہ سرفراز کرتے ہیں۔ نعرہ تکبیر وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ، اور جو کچھ وہ عمل کرتے ہیں اس کا بہترین بدلہ ہم دیتے ہیں۔ تو اس کے معنی یہ ہیں، عمل کرتے ہوئے وہ زندہ ہے، وہ نیکیاں کرتے ہوئے زندہ ہے، مگر شرط لگا دی وَهُوَ مُؤْمِنُونَ، اور اس عالم میں کہ وہ مومن ہو، اگر مومن ہو تو اگرچہ پہلے جی رہا تھا مگر وہ زندگی نگاہ قرآن میں زندگی نہیں ہے، ایمان کے بعد وہ زندگی حیات طیبہ بن گئی۔ وَلَنُحْيِيَنَّهُ حَيَاةً طَيِّبَةً، تو مرد حق باز آفرینت خیش را جز به نور حق نبینت خیش را، یعنی اپنے آپ کو اپنی نگاہ سے نہیں دیکھتا، خود اپنے آپ کو بے واسطہ نور حق دیکھتا ہے کہ میرا کیا مقام ہے، میری کیا منزل ہے، میرا کیا موقف ہے۔ تو اس طرح سے اپنے آپ کو پہچاننا بے واسطہ مولا، یہ بصیرت مومن ہے۔ بہت عجیب منزلیں ہیں، ظاہر آخری تقریریں ہیں، آج کچھ اور کل اختتامی تقریر میں سب کچھ۔ تو آج جو کچھ عرض کر سکوں اس کو محفوظ کیجئے، مرد حق باز آفرینت خیش را جس بے نور حق نبینت خیش را، وہ اپنے آپ کو تنہا نہیں دیکھتا بلکہ نور حق کی روشنی میں دیکھتا ہے۔ عجیب چھوٹی سی بات بظاہر ہے، بھی ایک چراغ کے سامنے آپ اگر اندھیرے میں اشیاء کو دیکھیں تو بے حد نور شمع اشیاء اپنا تعارف کروائیں گی۔ بالکل اسی طرح اگر ایکس ریز کی روشنی میں شے کو آپ دیکھیں تو اس ایکس رے کی طاقت پر آپ یہ دیکھیں گے کہ جسم میں شعاع در آ رہی ہے اور یہ بتلا رہی ہے کہ ہڈیاں کہاں کہاں ٹوٹ گئیں، یعنی اس قوت نے یہاں تک دیکھا۔ تو یہ معمولی روشنی کی تعریف ہے کہ جہاں جتنی قوت تک نور جائے متعارف کرواتا ہے کہ یہ شے اور یہ حقیقت ہے، چجائے کہ جب نور حق کی روشنی میں مرد مومن اپنے دل کو دیکھے تو پتا چلے کہ کہاں لغزش ہے، کہاں سہو ہے، کہاں نسیان ہے، کہاں بھولا، کہاں بہکا، کہاں بھٹکا۔ نور حق نبینت قیش را، تو یہ وہ منزل ہے کہ جہاں مومن اپنی ذات کو فنا کرتا ہے اس آستانے میں، اس آستانے میں کہ جس آستانے پر فنا ہو کر اس کو حیات جاودانی حاصل ہوتی ہے۔ وہ جملے سب آپ کو یاد ہیں، السلام علیک یا ابا عبد اللہ وعلی الارواح التي حلت بفنا فنائک،
اور ان روحوں پر سلام جو تیرے آستانے پر تحلیل ہو گئی تھی، جو تیرے آستانے پر فنا ہو گئی تھی، تو جہاں قلب مومن اس آستانے پر اپنے آپ کو فنا کر دیتا ہے تو اس طرح سے وہ نور حق پھر اس کو متعارف کرتا ہے، پہچنواتا ہے کہ دنیا اس کی نگاہ کو دیکھ کر یہ سمجھتی ہے کہ ایک نور ہے جو حرکت کر رہا ہے، اور یہ بھی قرآن مجید ہی کی آیت ہے، اَوَمَنْ كَانَ مَيْتًا فَأَحْيَيْنَاهُ، یہ مردہ تھا ہم نے اس کو حیات دی، یہ چلتا پھرتا تھا یہ زندہ تھا، یہ باتیں کرتا تھا یہ دیکھتا تھا، مگر ہم نے جب حیات محبت عطا کی، جب ہم نے حیات معرفت عطا کی، جب ہم نے حیات علم عطا کی، اب من کان میتا فاحییناہ فجعلنا له نورا یمشی به فی الناس، تو ہم نے اس کے لیے ایک نور قرار دیا کہ وہ نور اس کے ساتھ ساتھ چلتا رہے لوگوں میں، یہ دنیا کا ذکر ہے، محشر کا ذکر نہیں ہے، نورن یمشی بہی فی الناس، ہم اس کے لیے ایک نور قرار دیتے ہیں کہ جس کے ساتھ وہ لوگوں میں حرکت کرے، چلے پھرے، تو ایسی منزل پر قرآن مجید برابر گواہی دیے جا رہا ہے کہ دیکھو حیات مومن یہ ہے، حیات مومن یہ ہے کہ جب ہم اس کو محبت معرفت علم کی دولت عطا کرتے ہیں تو اس کو ایک نور بھی دیتے ہیں، یہ نہیں کہ پیشانی پر چراغ جلاتے ہیں، یہ نہیں کہ سر پر دیا رکھتے ہیں، یہ نہیں کہ وہ ہاتھ میں شمع لے کر چلتا ہے، بلکہ مومن مومن کو بے واسطہ محبت پہچان لیتا ہے، مومن مومن کو بے واسطہ محبت پہچان لیتا ہے، اس لیے کہ مرکز ایک ہے، مرکز ایک ہے، ہر ایک نے اپنے آپ کو اس کی بارگاہ میں عرض کیا ہے، عرض کیا ہے، اور اس عرض کے بعد اب اس مرکز کا کام یہ ہے کہ ایک کو دوسرے سے، دوسرے کو تیسرے سے مربوط کر دے اور اپنے دائرے کو اتنا مستحکم کر دے جہاں صاحبان ایمان ایک دوسرے سے غافل نہ رہے، وہ مشرق میں رہے کہ مغرب میں رہے، شمال میں رہے کہ جنوب میں رہے، شمع روشن ہے، پروانے ہر طرف سے آ رہے ہیں، پروانے ہر طرف سے آ رہے ہیں، کوئی یہ نہیں بتلاتا کہ کہاں سے آ رہا ہے، سب کی نگاہ شمع پر جمی ہوئی ہے، تو ایسی منزل پر، ایسی منزل پر میں کل عرض کر رہا تھا کہ یہ وہ مومن ہے، یہ وہ بصیر ہے کہ جہاں یہ کہا جائے کہ صحیح معنی میں وہ خاکی ہے، وہ خاکی ہے، وہ مٹی کا پیکر ہے، لیکن خاکی و نوری نہاد، اس کی فطرت میں، اس کی طینت میں اور اس کے خمیر میں وہ محبت ہے کہ جس کا کوئی اندازہ نہیں کر سکتا، خاکی و نوری نہاد، وہ ہے خاکی مگر فطرت میں نور ہے، اور یہ نور اس کو اس منزل تک پہنچا دیتا ہے
کہ جہاں وہ صحیح معنی میں بندہ مولا صفات. نوری نہاؤ بندہ مولا صفات ہر دو جہاں سے غنی اس کا دل بے نیاز اس کی امیدیں قلی اس کے مقاصد جلی اس کی امیدیں قلیل اس کے مقاصد جلی اس کی نگاہ دل فرے اس کی ادا دل نواز. نعرہ تکبیر دیکھیے ایک عجیب منزل ہے. وہ سہارا اقبال کو ملا تھا اس نظم کو کہتے ہوئے کہ جہاں ہمارا ایک عظیم فلسفی مجتہد اقبال کے گھر میں مہمان تھا اور وہ مسلسل امیر المومنین کے خطبے سنا رہا تھا کہ مومن کی تعریف کیا ہے, ورنہ یہ ہرکس و ناکس کے لیے ممکن نہیں ہے کہ یہ جملے کہہ دے کہ خاکی و نوری نہاد بندہ مولا صفات. میں اس کو ثابت کر سکتا ہوں اس لیے کہ کسی اور منزل پر یہ فکر آ ہی نہیں سکتی. یہ شیخ علی ہروی تہرانی کی موجودگی تھی لاہور میں کہ جنہوں نے اس راہ پر اقبال کو ڈال دیا جہاں ان کو یہ کہنا پڑا کہ خاکی و نوری نہاد بندہ مولا صفات ہر دو جہاں سے غنی اس کا دل بے نیاز اس کی امیدیں قلیل اس کی امیدیں قلیل اس کے مقاصد جلیل. دیکھیے اصل لفظ آ گیا خطبے کا, اصل لفظ آ گیا. آپ نے ارشاد فرمایا مومن متقی کو پہچانتے ہو تراہ قریبا عمله قلیلا دلله خاشعا قلبه قانعتا نفسه مغظوما غیظه. اس کی ذرا ذرا سی امیدیں بہت کم لغزش کرنے والا دور تک سوچنے والا غصے کو ضبط کرنے والا اور اس طرح سے اپنے آپ پر قابو پانے والا فزلاؤزلی وقور فلم ہی صبور رکھاؤ شکور. زلزلوں میں مومن کا وقار دیکھو, مصیبتوں میں مومن کی شان صبر دیکھو, کراہتوں میں اس کی احتیاط دیکھو. یہ سارے الفاظ تو نہج البلاغہ کے ہیں اور اگر کسی نے سکھلایا تو یقیناً اس کا لازمی نتیجہ یہ ہوا کہ اس کو یہ کہنا پڑا کہ اس کی امیدیں قلی اس کے مقاصد جلی اس کی ادا دل فرے اس کی نگاہ دل لوا. اور آخری منزل پر ان کو یہ بھی کہنا پڑا کہ نقطہ پر کار حق مرد خدا کا یقین, نقطہ پر کار حق مرد خدا کا یقین اور یہ عالم تمام وہم و تلسم و مجاز. نقطہ پر کار حق مرد خدا کا یقین اور یہ عالم تمام وہم و تلسم و مجاز. تو اس منزل پر شان اس مرد بصیر کی ہے, مرد بصیر کی یہ ہے کہ وہ اپنے آپ کو عرض کرے اپنے مولا کی بارگاہ اور اس کے بعد جب اس کی نگاہ تول لے
کہ یہ کس منزل پر ہے، کس مرتبے پر ہے، کس درجے پر ہے، تو پھر جس قدر ناز کرے بجا ہے، جس قدر ناز کرے بجا. مگر اس عطا کا یہ عالم ہے، اس تولنے والی نگاہ کا، کہ مراتب میں فرق قائم کر کے کسی کو چھوٹا، کسی کو بڑا، کسی میں کمی، کسی میں بیشی نہیں بتلاتا. تولنے والی نگاہ یہ ہے کہ بے اختیار اس کا یہ کہنا کہ مانا سیدھا رہ جاتے نا، تم ہمارے ساتھ ہو، ہمارے دردوں میں ہو. بہت عجیب گفتگو چھڑ گئی. اس نے یہ فرق نہیں بتلایا کہ یہ یہاں سلمان کا درجہ ہے، یہ بزرگ کا درجہ ہے، یہ میسام کا درجہ ہے، یہ عمار کا درجہ ہے. نہیں، جو محبت کر لے، جو محبت کر لے. کسی نے جمل کے بعد شکایت کی کہ کچھ لوگ ہیں جو آپ سے ملنا چاہتے ہیں. عموماً ایسا ہوتا ہے جب دشمنیاں بڑھتی جاتی ہیں تو ایسے پیغام آتے ہیں کہ بھئی وہ آپ سے ملنا چاہتے ہیں، وہ اپنے آپ کو بدلنا چاہتے ہیں. کچھ ایسا ہوتا ہے کہ جو ملتے جلتے رہتے ہیں وہ ہٹنا چاہتے ہیں، راستے کو بدلنا چاہتے ہیں. تو یہ گفتگو امیر المومنین کے سامنے آئی ہے. نہج البلاغہ گواہ ارشاد فرماتے ہیں، لو ضربت علی خیشوم المومن اللہ ان یبغضنی ما ابغضنی، اگر میں مومن کے چشم و بینی پہ تلوار ماروں اور تلوار مار کے کہوں تو مجھے دشمن رکھ، وہ دشمن نہیں رکھے گا. لو ضربت اللہ خیشو مل مومن اللہ ان یبغضنی ما ابغضنی، اگر مومن پہ میں تلوار ماروں اور یہ کہوں گا تو مجھے دشمن رکھ، تو وہ ہرگز دشمن نہیں رکھے گا. وہ لو سببت دنیا بے جماتها علی منافق علی ان یحبنی ما احبنی، اور اگر منافق پر دنیا کی نعمتیں مبذول کر دوں فقط اس بات پر کہ وہ مجھے دوست رکھے، وہ ہرگز دوست نہیں رکھے گا. اس کے بعد استدلال خطبے میں یہ ہے کہ اور یہ فیصلہ ہو چکا ہے، یہ فیصلہ ہو چکا ہے. وہ قضی ذلک، وہ قضی ذلک بلسان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ، اور یہ فیصلہ ہو چکا ہے. کما قال علیہ السلام، کہ ارشاد فرمایا کہ سرکار رسالت نے کہہ دیا تھا، لا یحبک منافق ولا یبغضک مومن، مومن دشمن نہیں رکھے گا، منافق دوست نہیں رکھے گا. ایک فیصلہ ہو گیا، ایک فیصلہ ہو گیا. تو ایسے فیصلے کے بعد، ایسے فیصلے کے بعد اس لفظ بصیرت کو آپ جب کبھی اضافت کے ساتھ استعمال کریں گے تو کیا آپ یہ کہیں گے بصیرت منافق؟ کیا کبھی یہ کہیں گے آپ بصیرت منافق؟ ہرگز نہیں کہیں گے. آپ جب کہیں گے بصیرت مومن ہی کہیں گے، یہ مومن کی بصیرت ہے، اس لیے کہ منافق میں بصیرت نہیں ہے. منافق میں بصیرت نہیں ہے. ممکن ہے وہ اپنے کاروبار کو دور تک دیکھے، ممکن ہے وہ اپنے کاروبار کو دور تک سوچے، مگر قرآن مجید کے الفاظ میں، قرآن مجید کے ارشادات میں منافق کے لیے بصیرت کا کوئی مقام نہیں ہے. اس لیے تو مومن ہی کو زیب دیتا ہے، مومن ہی کو زیب دیتا ہے کہ اس کو بصیر کہا جائے. عجیب بات ہے، عجیب بات ہے. یہ چند الفاظ ہیں، جب اس کو آپ ذرا غور سے دیکھیں گے تو پتا چلے گا مومن،
دیکھیے آپ مومن ہیں اس لیے کہ یا ایھا الذین آمنوا آپ کے لیے ہے, رسول مومن ہے اس لیے کہ ظاہر ہے کہ وہ اللہ پر ایمان رکھتا ہے, وہ اپنے آپ پر ایمان رکھتا ہے, وہ قرآن پر ایمان رکھتا ہے, رسول مومن ہے. مگر حیرت یہ ہے کہ ذات واجب نے بھی اپنی ذات کے لیے اس لفظ کو پسند کیا. ذات واجب نے بھی لفظ مومن کو اپنے لیے پسند کیا. سورہ حشر کی آخری آیتیں لا الہ الا اللہ الملک القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر. آپ دیکھ رہے ہیں وہ ہے کہ جس کے سوا کوئی نہیں, ملک ہے قدوس. اب وہاں مومن اگرچہ لفظ وہی ہے, وہی ہے اور اصل مصدر کی طرف رجوع کر رہا ہے, مومن امان دینے والا, مہیمن نگاہ بانی کرنے والا, عزیز غلبہ پانے والا, زبردست جبار متکبر کبریائی کے ساتھ اپنے نام کو منوانے والا. تو وہاں امان دینا, امان دینے والا مومن. دیکھیے ذات واجب نے لفظ مومن کو اپنے لیے استعمال کیا اور معنی مفسرین نے یہ دیے کہ ایمان لانے والا نہیں ہے, امان دینے والا ہے. مگر اس کے ساتھ یہ بھی کہا کہ عام طور پر لفظ مومن جب استعمال کیا جائے تو وہاں یہ تعریف یاد رکھو کہ مومن وہ ہے کہ جس کے زبان سے اور جس کے ہاتھ سے دوسرے بھائی کو امان ملے. کہ کتنا عجیب اور عظیم المرتبت یہ لفظ ہے لفظ مومن. اور آپ کو تو یاد ہے نا کہ اللہ جب اپنے کو مومن کہے, رسول اپنے کو مومن کہے, حضرت موسیٰ نے دیکھنے کی التجا کی, جو بھی نظر آیا دیکھا اور اس کے بعد بے ہوش ہوئے اور بے اختیار غشی سے افاقہ پا کر توبہ کی اور آواز دی انا اول المومنین. ان سب میں جنہوں نے دیکھنے کا مطالبہ کیا تھا اور جن کے مطالبے پر میں مجبور ہو کر آیا تھا, ان سب میں پہلا مومن ہوں. موسیٰ, یہ قرآن مجید ہے, انا اول المومنین. تو ایسی منزل پر جاؤ نبی اول العزم ناس کرے اپنے آپ کو مومن کہلوانے پر, اور جہاں ہر مسلمان کی یہ خواہش ہو کہ اس کو مومن کہا جائے, ہر مسلمان کی یہ خواہش ہے کہ اس کو مومن کہا جائے. یعنی اگر آپ کسی کو بے اختیار کہیں آپ تو مسلم ہیں, آپ تو مسلم ہیں, تو اس کے دل کو ٹھیس لگے گی کہ ایک لفظ کو جو بلند مرتبے پر ہے چھپا کر آپ لفظ مسلم استعمال کر رہے ہیں. آپ تو مسلم ہیں تو ٹھیس لگے گی, کیوں؟ وہ جان رہا ہے کہ ایمان کی منزلت کچھ اور ہے, ایمان کی منزلت کچھ اور ہے. یہ اور بات ہے کہ کسی کا اسلام اس درجے پر ہو, کسی کا اسلام اس درجے پر ہو کہ جہاں صحیح معنی میں بہت سو کا ایمان نہ پہنچ سکے. اور یہ قرآن مجید ہے, یا ایھا الذین آمنوا
اے صاحبان ایمان لا ترفعوا اصواتکم فوق صوت النبی، اپنی آوازوں کو نبی کی آواز سے بلند نہ کرو، عمل ہفت ہو جائے گا. یا ایھا الذین آمنوا من یرتد منکم عن دینہ، اے صاحبان ایمان تم میں سے جو کوئی اپنے دین سے ارتداد کرے، یعنی یہ توقعات سب صاحبان ایمان سے ہیں. صاحبان ایمان سے یا ایھا الذین آمنوا لا تدخلوا بیوت النبی الا ان یؤذن لکم، اے صاحبان ایمان نبی کے گھر میں بغیر اجازت داخل نہ ہو جب تک کہ اجازت نہ مل جائے. یہ سب اسی خطاب کے ساتھ ہے، یعنی یہ نہیں کہ اے مسلمانوں، مسلمانوں سے خطاب نہیں ہے. یا ایھا الذین آمنوا، یا ایھا الذین آمنوا، تو اس اعتبار سے کہہ رہا تھا کہ ممکن ہے کہ کسی کا اسلام اس منزل پر ہو جہاں کسی کا ایمان نہ پہنچ سکے، مگر اس کے باوجود ہر ایک کی خواہش یہی رہتی ہے کہ اس کو ایک اعلی منزلت پر پہنچایا جائے اور ایک اچھے نام سے یاد کیا جائے. تو اس لیے کہتے ہیں کہ یہ مومن ہے، یہ صاحب ایمان ہے، اور اس کا ایمان قوی ہے، وہ خوش ہوتا ہے، وہ خوش ہوتا ہے. انسان کو خوش ہونا ہی چاہیے، خوش ہونا ہی چاہیے. دیکھیے ایک عجیب بات ہے، اور ہمیشہ یاد رکھیں گے آپ، کتنا ہی انسان بخیل ہو، فطرتاً اس میں بخل ہو، مگر آپ اگر یہ کہیں کہ آپ سے بڑھ کر کسی کو سخی نہیں دیکھا، تو اس کے دل میں ایک فرحت سی ہوگی، فرحت سی ہوگی. اس لیے کہ فطرت سے بخیل ہے، مگر اس کے باوجود اس کی فطرت خود بخل کو پسند نہیں کرتی. انسان فطرتاً بزدل ہے، بزدل ہے، کسی موقع پر بھی کسی کام کے لیے آگے بڑھنا نہیں چاہتا. اور اگر آپ نے کہا کتنے شجاع ہیں آپ، تو یہ جان رہا ہے کہ یہ جھوٹ کہہ رہا ہے، جان رہا ہے کہ یہ جھوٹ کہہ رہا ہے، مگر وقتی طور پر ایک احتجاج ہے، ایک مسرت ہے کہ مجھے شجاع کہا ہے، اس لیے کہ اس بزدل کی فطرت خود بزدلی کو پسند نہیں کرتی ہے. تو بالکل اسی طرح سے کوئی منافق صحیح، اگر اس کو آپ نے کہا کیا اچھا آپ میں ایمان ہے، تو وہ خوش ہوگا، وہ جان رہا ہے کہ ایمان کو اس کے دل نے مس نہیں کیا ہے، مز نہیں کیا ہے. مگر فطرت منافق بھی یہ چاہتی ہے کہ دنیا اس کو مومن کہے، مومن کہے. کافر کہہ دیتی دنیا اس کو اگر ایمان سے ساز باز نہ ہوتا. منافق کہتے ہیں اسی لیے کہ کبھی ادھر رہے کبھی ادھر رہے. میں نے رحمت دی، میں نے کوشش کی کہ یہ عنوان آج آپ کے سمجھ میں آئے، اور صحیح معنی میں آپ یہ جان لیں کہ ہم کس روشنی کو ڈھونڈ رہے ہیں، ہم کس روشنی کو ڈھونڈ رہے ہیں. بصیرت کا حقیقی مفہوم کیا ہے، بصیرت کا حقیقی مدعا کیا ہے. یعنی نظر تو بینا ہے، نظر تو بینا ہے،
دل بھی بینا ہو. آنکھیں دیکھ رہی ہیں, دل بھی تو دیکھے, دل بھی تو دیکھے. اور اگر بصارت کے ساتھ خدا کسی کو بصیرت دے, بصیرت دے دے تو خدا گواہ ہے یہ تقریر کو رسمن آپ کی سماعت کے لیے ہدیہ نہیں کر رہا ہوں. مرد بصیر اپنے آپ کو ہزار تنہائیوں میں تنہا نہیں پاتا. مرد بصیر اپنے آپ کو ہزار حیرانیوں میں حیران نہیں پاتا, ہزار پریشانیوں میں پریشان نہیں پاتا. مکروہات میں مبتلا کر دیا جائے اس کو تو اس کا وقار کو دیکھو, اس کے سکون کو دیکھو, اس کے صبر کو دیکھو, اس کے حلم کو دیکھو اور اندازہ لگاؤ کہ صحیح معنی میں اس میں کتنی بصیرت ہے. کیوں؟ وہ یہ جان رہا ہے, وہ یہ جان رہا ہے کہ یہ کراہتیں, یہ مصیبتیں, یہ زحمتیں جاویدانی نہیں ہیں. جب دنیا ہی آنی و فانی ہے تو یہ مصیبت آئی اور گئی. یہ مصیبت آئی اور گئی تو اس لیے مرد بصیر کسی منزل پر بھی اپنے آپ کو پریشانی میں کمزور نہیں پاتا. باپ نے دونوں بیٹوں کو وصیت کی تھی اور یہ وصیت تھی ولا تأسفا على شيء ضيع عنكما, اے حسن و حسین اگر کوئی شے تم سے چھین لی جائے تو ہاں افسوس نہ کرنا, افسوس نہ کرنا, غم نہ کھانا. ولا تبغی الدنیا وان بغتكما, اور دنیا کے پیچھے نہ دوڑو اگرچہ یہ دنیا تمہارے پیچھے دوڑے. تو ظاہر ہے کہ وہ نگاہ بصیر جب یہ اطلاع دے, جب یہ اطلاع دے تو مرد مومن کبھی حیران نہیں ہوتا, کبھی حیران نہیں ہوتا. نہ کسی کی دولت کو دیکھ کے پریشان ہوتا ہے, نہ اپنے فقر کو دیکھ کے نادم ہوتا ہے, شرمندہ ہوتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اس کے مولا نے کہہ دیا, اس کے مولا نے یہ کہا, الغنا والفقر بعد الارض علی اللہ. اس کا ترجمہ نہیں کر سکوں گا, میں اتنا بلیغ جملہ ہے کہ اس کا ترجمہ نہیں کر سکوں گا. الغنا والفقر بعد الارض علی اللہ, اس کا ترجمہ نہیں کر سکوں گا. ترجمہ یہ ہے کہ دولت مندی اور فقر و فاقہ تو اسی وقت ہے جبکہ اللہ کی بارگاہ میں اس کو عرض کیا جائے. اب خدا جس کو دولت مند کہہ دے وہ دولت مند ہے, اور خدا جس کو فقیر کہے وہ الغنا والفخر بعد الارض علی اللہ. اللہ پر عرض کیا جائے, عرض کیا جائے تو قیامت میں نہیں, قیامت میں نہیں بلکہ یہیں یہیں بتلا دیا جاتا ہے. اور بصیرت مومن اس کو پا لیتی ہے کہ اس کا مقام کیا ہے. تو اس کی نگاہ میں کچھ نہیں, کچھ نہیں سماتا. تراہو قریباً عمله, مومن کی ذرا ذرا سی امیدیں, ذرا ذرا سی یہ تھوڑا سا کام ہو جائے, یہ ذرا سی بات ہو جائے. قلیلاً زلله, بڑی کم لغزشیں کرنے والا, یہ نہیں کہ لغزش نہیں کرتا. قلیلاً زللہ خاشعاً قلبہ, دل میں خضوع و خشوع, قانعتاً نفسہ, نفس میں قناعت, مکظوماً غیظہ, غصے پر قابو پائے ہوئے.
تو ایسی منزل پر آپ نے دیکھا کہ جب اتنی باتیں پیدا ہوں تو حق ہے مولا کو مومن کی تاریخ میں اس لفظ کو استعمال کرنے کا کہ پھر زلزلی وقورو زلزلے آئے تو اس کا وقار دیکھو. بصیرت مومن وقار مومن ہے. لاؤزلی وپورو فل مٹار ہی سبورو پھر رکھاؤ شکورو. جب اس کو زحمتوں میں مبتلا کیا جاتا ہے بے اختیار شکر کے سجدے کرتا چلا جاتا ہے تو آپ نے دیکھا کہ یہ وہ منزل ہے کہ جہاں ہم بصیرت سے کام لیتے ہیں قرآن مجید نے لفظ بصیرت کو اگرچہ استعمال کے طور پر اور امتحان کے طور پر صرف مومن ہی کے لیے نہیں غیر مومن کے لیے بھی استعمال کیا ہے. یہ دقت نظر کا کام ہے. ظاہر ہے میں آپ سب پر بھروسہ کرتا ہوں, مجھے اپنے سننے والوں پر بڑا اعتماد رہتا ہے, اس لیے یہ امور ان کی خدمت میں حاضر ہیں تاکہ وہ محفوظ کریں. قرآن مجید نے لفظ بصیرت کو مومن اور غیر مومن دونوں کے لیے عام کیا, مگر فرق بتلایا, اور یہ فرق بتلایا 68ویں سورے میں, سورہ نون و قلم. نون و قلم کہ جہاں یہ کہا گیا وَمَّا انْتَ بِنِعْمَتِ رَبِّكَ بِمَجْنُونَ, اللہ کے فضل سے تو دیوانہ نہیں ہے. بہت غور سے سنیے, اللہ کے فضل سے میرا حبیب دیوانہ نہیں ہے. یہ دوسری وحی ہے, پہلی وحی ہے سورہ اقرا نزول کے اعتبار سے, دوسری وحی ہے نون و قلم. تو جب سورہ اقرا آیا تو دنیا نے دیکھا جادو نہیں ہے, دنیا نے دیکھا شیر نہیں ہے, دنیا نے دیکھا کہانت نہیں ہے, دنیا نے دیکھا پیشین گوئی نہیں ہے. جو عرب میں ساری چیزیں رائج تھیں بے اختیار کا اب یہ دیوانہ ہو گیا, تو آپ کو تعجب ہوگا کہ عرب کے دماغ میں یہ دیوانگی کا تصور اتنا بیٹھ گیا تھا کہ قرآن مجید میں ایک سے زیادہ کئی مرتبہ سمجھانا پڑا کہ اپنے نبی کو دیوانہ نہ سمجھو. مگر دنیا آخر دم تک یہی سمجھتی رہی. یعنی آج بھی مغرب زدگی کے بعد ایک مستقل کتاب لکھی گئی ہے انبیاء پر, اور یہ بتلایا کہ عموماً انبیاء وہ رہے ہیں کہ جو اپیلیپسی کا شکار رہے ہیں, جو سرا کے دورے ہوا کرتے تھے. سرا آپ کو معلوم ہے, ایک خاص بیماری ہے سوات رے آئن مرگی, جس کو اردو میں کہتے ہیں عام طور پہ اپیلیپسی. انہوں نے ایک کتاب لکھی اور انہوں نے بتلایا کہ مریم کو یہ دورے ہوئے, زکریہ کو یہ دورے پڑے, یحییٰ کو یہ دورے پڑے. ایک تفصیل سے لکھا, اور ظاہر ہے کہ عرب بھی اسی تصور میں تھا. اور ہم جب اپنے آپ کو مغرب کے حوالے کرتے ہیں اور مغرب کی نگاہ سے جب ہم اپنے آپ کو دیکھنا چاہتے ہیں, جو بصیرت مومن کی شان نہیں ہے, تو اس میں یہی دھوکہ ہے کہ قرآن میں تسلسل نہیں ہے. قرآن میں ایک واقعے سے دوسرے واقعے کا کوئی ربط نہیں ہے. یہ وحی آسمانی کبھی یہاں کچھ ہے کبھی وہاں کچھ ہے, اس میں نقیضین موجود ہیں. یہ ساری باتیں آج بھی ہیں. تو دنیا اب
تک اس دیوانگی پہ قائم ہے. آپ تو میں اب کہہ رہا تھا کہ یہ سورے کو دیکھیے کہ وما انت بنعمت ربک بمجنون. اب ذرا بصیرت کو دیکھیے, فستبصروا ویبصرون. اب تم اپنی بصیرت سے کام لو, یہ اپنی بصیرت سے کام لے, اور اس کے بعد دیکھیں بے ایکم المفتون کہ تم میں سے کون دیوانہ ہے. آیت کو کہاں سے لیا گیا ہے؟ فَسَتُبْصِرُونَ وَيُبْصِرُونَ. اب تم اپنی بصیرت سے کام لو, یہ اپنی بصیرت سے کام لے, اور اس کے بعد پتا چلے کہ دیوانگی کہاں ہے, کون ہے فتنے میں مبتلا, کون ہے امتحان میں مبتلا, کون ہے جو اپنے عقل کو کھو اپنی عقل کو کھو چکا ہے. تو اس طرح سے قرآن مجید نے امتحاناً غیر مومن کے لیے بھی لفظ بصیرت کا استعمال کیا, فقط اس واسطے کہ جیسے اس سے پہلے میں عرض کر چکا سورہ قیامت میں کہ سارے انسانوں کے لیے کہا بل الانسان علی نفسہ بصیرتن, انسان اپنے نفس کا بصیر ہے. ولو القا معاذیرہ, اگرچہ معذرت سے معذرت پیش کرے, کون شخص ہے جو اپنے نفس کو نہیں جانتا, کون شخص ہے جو اپنے نفس کو نہیں جانتا, کون نہیں جانتا کہ اس میں کیا عیب ہیں, کیا نیکیاں ہیں, کیا کمزوریاں ہیں, کیا کوتاہیاں ہیں, کون نہیں جانتا. مگر یہ کہ ان ساری چیزوں کو جاننے کے بعد تقریر خاتمے پر آ گئی. معاف کیجئے, میں چاہتا ہوں کہ وضاحت ہو جائے تاکہ کل کی آخری تقریر میں میں کسی سلسلے پر پہنچ سکوں, اور وہ سلسلہ ایسا ہو کہ جہاں آپ کو ایک فکر کی گنجائش ملے, اور اب آپ سوچیں اس عنوان پر, ظاہر ہے کہ اس عنوان پر پھر مجھے مزید گفتگو کی ضرورت نہیں رہے گی. تو یہ عرض کیا جا رہا تھا کہ قرآن مجید نے انسان کے لیے یہ کہا کہ یہ جان رہا ہے, یہ جان رہا ہے کہ اس کا دل کیا ہے, اس کا ضمیر کیا ہے, اس کا خمیر کیا ہے, اس کا آغاز کیا ہے, اس کا انجام کیا ہے, اس کے احباب کیا ہیں, اس کے ساتھی کیا ہیں, اثر و تاثر کیا ہے, یہ جان رہا ہے. میں نے ذرا پھیلا کے گفتگو کی, یہ جان رہا ہے. ولو القا معاذیرہ, اگرچہ عذر پہ عذر تراشے, اگرچہ عذر پہ عذر تراشے, تو اب مومن بھی جان رہا ہے کہ میرا نفس کیا ہے. تو اس اعتبار سے نہیں جان رہا ہے کہ میں نے نیکی کیا کی, اس اعتبار سے نہیں دیکھ رہا ہے کہ میں نے کتنی نمازیں پڑھی, میں نے کتنے روزے رکھے, میں نے کتنی زکات دی, میں نے کتنے حج کیے, اس اعتبار سے اپنے نفس کو نہیں جانچ رہا ہے, بلکہ اس اعتبار سے دیکھ رہا ہے کہ میں نے اپنے محبوب سے, میں نے اپنے مولا و آقا سے کتنی محبت کی. دیکھیے یہ کہنے کی بات نہیں ہے, اور ممبر اس کے لیے نہیں ہے, مگر نوجوان طبقہ اور تعلیم یافتہ طبقہ سن رہا ہے, ہمیشہ یاد رکھیے انسان اس کی صحبتوں سے پہچانا جاتا ہے. اے مین از نون بائی دا کمپنی ہی کیپس, انسان کو اس کی صحبت سے پہچانتے ہیں کہ دوست کیسا ہے, اس کا دوست کیسا ہے. تو اس لیے ہر انسان اپنے نفس کو بس کا بصیر ہے, اس لیے کہ اپنے دوستوں کو جانتا ہے, وہ اپنے دوستوں کو جانتا ہے, ہم بھی اپنے دوستوں کو جانتے ہیں. اور اتنا جانتے ہیں, اتنا جانتے ہیں کہ اب آپ میرے حضور فکر پر غور نہ کریں,
اور مجھے مرد الزام نہ ٹھہرائیں مگر میری زبان سے یہ سن لیں اور اتنا جانتے ہیں اتنا جانتے ہیں کہ ہم نے اپنے کتاب خانوں میں بیٹھ کر علماء کی روحوں سے ملاقات کی، ہم نے اپنے کتاب خانوں میں بیٹھ کر صوفیاء کرام کے ارواح مقدسہ سے گفتگو کی، ہم نے اپنے کتاب خانوں میں بیٹھ کر سلاطین کے جلال کو دیکھا، ان کی عظمتوں اور حیبتوں کو دیکھا، ہم نے گزشتگان کی تاریخ پڑھی اور ایک ایک منزل پر ایک ایک کے استقرار کی گفتگو کو دیکھا اور سنا اور پڑھا، مگر خدا گواہ ہے کہ اولین و آخرین میں کسی بادشاہ نے، کسی ولی نے، کسی صوفی نے، کسی حکومت کرنے والے نے، کسی اقتدار پر آنے والے نے اپنے کسی دوست سے یہ نہیں کہا کہ نہ گھبرانا، ہم زیادہ میں کام آئیں گے۔ کہ جنید بغدادی رحمت اللہ علیہ نے یہ کہا، بایزید بستامی رحمت اللہ علیہ نے یہ کہا، یا فقہائے اربعہ میں سے کسی فقیہ رحمت اللہ علیہ نے یہ کہا کہ گھبرانا نہیں؟ ممکن ہے کہ ہم حدود سے بڑھ رہے ہوں، دیکھیں میرے الفاظ پہ لیں گے، ممکن ہے ہم حدود سے بڑھ رہے ہوں اور آپ کی نظر میں یہ غلو بھی ہو یا مبالغہ بھی ہو، سب کچھ صحیح، مگر ہے کسی میں یہ ہمت؟ ہے کسی میں یہ ہمت کہ فقط یہی نہیں کہ نامہ میں بچائیں گے، یہ کہ قبر میں تنہا نہیں چھوڑیں گے، یہ کہ نشر میں اکیلے نہ رہو گے، یہ کہ حشر میں ہم صاف رہیں گے، یہ کہ میزان میں گھبرانا نہیں، یہ کہ آراب سے ہم دیکھیں گے، اور یہ کہ ہم اس وقت تک جنت میں نہیں جائیں گے جب تک کہ تم میں آپ کی توجہ منعقد کر رہا ہوں، وہ یہ کہ کسی نے نہیں کہا اور انہوں نے کہا، ممکن ہے یہ غلو ہو، ممکن ہے یہ مبالغہ ہو، خاکم بدہن، ممکن ہے کہ اس میں سچائی نہ ہو، میری زبان لال ہو جائے، گنگ ہو جائے، ممکن ہے کہ یہ برسر حق نہ ہو، مگر وہ کون سا جذبہ تھا کہ جس جذبے کی بنا پر ان کو یہ حق پہنچ گیا کہ محشر تمہارا نہیں ہے ہمارا ہے؟ اس لیے دل بصیر ہے، اس لیے دل بصیر ہے، مرنا سب کو ہے، مرنا سب کو ہے، مطمئن کیوں نہ مرے؟ مرنا سب کو ہے، سکون کے ساتھ کیوں نہ مرے؟ موت تو یقیناً آئے گی سب کو، مگر دل میں یہ یقین کیوں نہ ہو کہ کوئی ہے، کوئی ہے، جس کا کوئی نہیں ہوتا وہ مایوس مرتا ہے، نا امید مرتا ہے، پریشانی کے عالم میں مرتا ہے، اس لیے دامن ان کا تھاما ہے، اس لیے ان کی بارگاہ تک جانے کی کوشش ہے، اس لیے ان کے آستانے پر سر جھکا دیا ہے، جب کبھی آتے ہیں بے اختیار آتے ہیں، پکارنے کی ضرورت ہے، اور دل بصیر پکارے
تو ہر وقت ہیں. میں نے زحمت دی, کل ایک دن اور زحمت دوں گا. جہاں جہاں میری آواز جا رہی ہے پھروں سے معذرت خواہ ہوں کہ میری کوتاہیوں پر نظر نہ جائے, میرے پیغام کو سمجھنے کی کوشش کیجئے. اور ظاہر ہے کہ یہ پیغام دور آخر کا ہے, اس لیے اس کی حفاظت کیجئے اور ناز کیجئے, ناز کیجئے کہ ان کی غلامی کی عزت ہم کو حاصل ہے, ان کی غلامی کی عزت ہم کو حاصل ہے. کہ جنہوں نے اپنے کسی دوست کو کبھی کسی وقت محروم نہیں رکھا. بہرحال گفتگو ختم ہو گئی, ظاہر ہے کہ وہی ہے دل میں, وہی ہے دماغ میں, وہی ہے آنکھوں میں. انہی کے نام سے مجلسیں ہیں, انہی کے نام سے اذاخانے ہیں. پھر حسین یاد آئے, بے اختیار یاد آئے. انہی کا نام رہے گا, یہی ورد زبان نام ہے. ظاہر ہے کہ میری زبان پر ہے, سب کی زبان پر ہے. اندھیری رات ہے, ڈراؤنا قید کانا ہے. اندھیری رات ہے, خوفناک مکان ہے, اور ایک بچی مسلسل پکار رہی ہے, بابا بابا کیا آپ نہیں آئیں گے بابا. ایک بچی مسلسل آواز دے رہی ہے, صاحبان اولاد کا مجمع ہے. اس بچی کو عادت تھی باپ کے سینے میں سونے کی, آج میں اس بچی کا تعارف کروا دوں اور کل گفتگو اختتامی ہوگی. یہ وہی بچی ہے کہ جس کو جاتے ہوئے حسین ابن علی نے یہ کہا تھا کہ سکینہ کیا چاہتی ہو, تو اتنا کہا تھا بابا گھوڑے سے اتر کے زمین پر لیٹ جائے. اور جب بابا اس کا لیٹ گیا تو سینے پر سر رکھ کے کہتی تھی, بابا یہ سینہ پھر کب ملے گا. یہ وہی بچی ہے کہ جو مسلسل تماچے کھا کے باپ کو پکارتی رہی. یہ وہی بچی ہے جو کبھی ناکے سے گر پڑتی تو اس کی دادی فاطمہ آ کے گود میں لے کے بیٹھ. بس یہ آخری جملہ, یہ وہی بچی ہے جس کے گلے کو کس کے باندھا تھا.